تو یہ وہ جگہ ہے جبل نور نور کا پہاڑ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مقدس جگہ کے طوفان میں ہم سب کو اللہ تعالیٰ نور والا بنا دے اللہ ہمارے نور ہمارے دلوں میں نور عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مقدس کے نازل ہونے کی اس پہلی جگہ کے صدقے ہمیں علم قرآن فہم قرآن اور قرآن مقدس کا نور اللہ تعالیٰ ہم سب کو عطا فرمائے تو میں انشاءاللہ ہمارے حضرت مولانا سید آزمی صاحب سے نیچو لین سے ہمارے ساتھ ہیں میں ان سے گزارش کروں گا کہ یہاں پر حضرت دعا فرمائیں آپ تمام ہی حضرات جو ہے والے رسول حضرت مولانا آزمی سید آزمی صاحب کی دعا پر آمین کہیں گے اللہ جتنے بھی لوگ عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں مولا ان کی تمام حاجتوں کو پوری فرما بالخصوص راحت گروہ ترقی عطا فرما اور مولا خدمت کرنے کا موقع عطا فرما راشد بھائی ہمارے جو اتنی محنت کر رہے ہیں انہیں صحت عطا فرما علم میں اضافہ عطا فرما رزق میں فراغی عطا فرما مولا جو بھی جس مقصد اثری کے تحت آیا ہے ان کے مقصد میں کامیاب و کامرانی عطا فرما یا اللہ اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خطبہ و فعل میں اس مقدس جگہ پر جو بھی مولا دعائیں مانگی جائے اور جو بھی جس کے دل میں ہو مولا تو دل کی کیفیت کا جاننے والا ہے جس کے دل میں مولا جو بھی ہو یہ تمام مقصد میں کامیاب و کامرانی عطا فرما یہ تمام حاجتیں پوری فرما اور مولا جن جن لوگوں نے مجھ سے دعاؤں کی درخواست کی ہے بالخصوص ان کی دعاؤں کو بارگاہ میں قبول فرما اس مقدس جگہ کے صدقے میں آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مقدس جہاں قدم پڑا ہے کہ جبل نور کے صدقہ و طفیل مولا تمام لوگوں کی تمام دعاؤں کو قبول فرما مولا جب تک ہم اس دنیا میں رہیں تیرا اور تیرے محبوب کا ہو کر کے رہیں جب اس دنیا میں پانی سے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما مدینے کی مقدس جگہ پر مولا ہمیں موت عطا فرما آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قدموں میں موت عطا فرما مولا ہمیں اس راستے سے بچا جس پر تیرا غضب ہے ہمیں بدعقیدوں سے بچا مولا ہمیں ہدایت عطا فرما بالخصوص مولا ہمیں صحیح عقائد پر چلنے کی توفیق عطا فرما بالخصوص مولا راحت کو ترقی عطا فرما حج اور عمرہ کی خدمت کرنے کا توفیق عطا فرما کہ جس طریقے سے خدمت انجام دے رہے ہیں اور اس میں اضافہ ہو جائے اور سبحان اللہ والملائکہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد سلمہ محمد خورشید پنجابی جو اس دنیا فانی سے جا چکے ہیں آپ تمام حضرات جو ہے اور بالخصوص مولا ہمارے جو عمران بھائی رات کے مینا کے ہیں جو خدمت کر رہے ہیں اور جن کے ذریعے سے آج ہم لوگ یہاں پہنچے ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما آمین اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و تفعیل میں نیک اور صالح اولاد عطا فرما آمین اور ان کی والدہ محمد شہزاد صاحب کی والدہ کو صحت عطا فرما اور تندرستی عطا فرما اور ان کے بھی جو ہے ہمارے چچا جو جوگیشوری سے آئے ہوئے ہیں ان کے لڑکے کو بھی اللہ عز و جل اولاد عطا فرمائے مولا بالخصوص جن جن لوگوں کے دلوں میں جو بھی مقصد ہو جو بھی تمنا ہو اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی وسلم اس صدقہ و طفیل میں مولا ان کی دعاؤں کو قبول فرما ان کی حاجتوں کو پورا فرما ان اللہ و ملائکہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی تمام حضرات بھائی
تمام لوگ اپنی اپنی بسوں میں چلیں, تمام لوگ اپنی اپنی بسوں میں واپس چلیں پلیز, تمام لوگ اپنی اپنی بسوں میں واپس چلیں. جبل نور یہ غارے کی راہ اسی پہاڑ پر ہے, یہ جو پہاڑ ہے اسی طرف سے راستہ ہے اتر بند پر جہاں پر لوگ گھر دیکھ رہے ہیں بند کر دوں اس کے پیچھے.